لب پر خوشیوں کا ترانہ آ گیا، ہر طرف سجدے اللہ کی دھن ہے، ہر طرف سجدے اللہ کی دھن ہے، وجد میں سارا زمانہ آ گیا۔ سبحان اللہ، ذاک اللہ، ماشاءاللہ، میں شکریہ ادا کرنا اس دوران جتنے بھی حضرات ہو، حاجی صفائی صاحب اور باقی جتنے بھی سنگی ساتھی جنہیں مل کے مسجد سجائی ہے، اپنے سارے کو موقع فراہم کیا کہ تائیں جڑا جھاگ بھی اساں نے تے گزر سی نا، اللہ تعالی نے رسول نے جتنے بھی گزر سی جنہاں جنہاں بھی سبب لے پاک جس طرح نہ بھی حساب آیا ہے، کیا کوئی مالی امداد کیتی ہے، کیا کوئی تھوڑی دیر آ کے لائٹاں تے نیاں نال کام کرا کے، کوئی بھی جتنے بھی اساں حضرات بیٹھے ہیں، جتنا بھی اساں ذکر اذکار کراں گے، سنا کے نا اسنا اپنا کوئی سوال ملے گا۔ حضرات محترم، اس طرح رہے میں بھی بیان سننا ہے، اساں مفتی صاحب اور اناج بھائی صاحب اور دعوت دی الحمدللہ حاضر ہو گیا۔ قرآن مجید فرقان حمید کی آیت کریمہ پڑھی ہے، ربنا وآباد فیہم رسولا، اگر ٹائم ہوا کدے تو ان شاء اللہ اس کا مجھے تفصیل پوری ہو سکتی ہے، دعا دردو راجی کے نام دی۔